شہریت ترمیمی قانون این آر سی این پی آر کے خلاف بہوجن کرانتی مورچہ کے ذریعے 29 جنوری کو بھارت بند کا اعلان کیا گیا تھا۔ اس بند کو کئی سماجی سیاسی تنظیموں کی حمایت حاصل تھی۔ اس بند کا اثر پورے ملک کے ساتھ ہی اجین میں بھی دیکھنے کو ملا۔ صبح سے ہی بازار بند رہے، خاص طور پر مسلم اکثریتی علاقوں میں اس کا خاصا اثر دیکھا گیا۔ لوگوں نے خود سے ہی اپنے کاروبار کو بند رکھا۔ اس موقع پر شہر کی پرامن فضا کو برقرار رکھنے کے لیے پولیس نے بھی پختہ انتظامات کیے تھے۔ حساس علاقوں میں فورس کا معقول انتظام تھا۔ ہم نے قومی ایکتا کو لیتے ہوئے ہندو مسلمان بھائیوں سبھی سے کہا ہے کہ آج بند رکھیں۔ جس طریقے سے اراجکتا کا ماحول پورے دیش کے اندر پھیلایا جا رہا ہے بی جے پی کے مادھیم سے، اور جس طریقے سے رنگا بلا کی سرکار صرف ایک قوم کو نہیں دلت ہریجن اور مسلموں کو ٹارگیٹ کر کے اس دیش سے بھگانے کی پلاننگ کر رہے ہیں، اس کے ورودھ میں ہم نے آج بھارت بند کا اعلان کیا، اور ہمارے چھیتر میں ہم جگہ جگہ جا کے شانتی پورن طریقے سے بند کا آہوان کرائیں اور بند کرائیں جگہوں کو۔ نہیں، یہ مسلم سماجوں کے مادھیم سے ہم لوگ اس چیز کو کرا رہے ہیں۔ محمد اقبال گاندھی ناگجری کے مین چوراہے، جو مین پرمکھ استھان ہے، یہاں کے چوراہے ہیں، آدرش نگر ہے، ناگجری ہے، پیٹرول پمپ ہے، ان چیزوں کو بند کرانے کا ہم نے کام کرایا ہے۔ سب سے پہلی چیز تو یہاں پر کہ یہاں پر جو ہندوستان کے اندر سبھی لوگ بھائی چارے کے ساتھ رہتے ہیں، اور اس کے اندر جو بی جے پی سرکار نے یہ کالا قانون لا کر اس کے اندر درار دارنے کی کوشش کی ہے، تو اس کے ورودھ میں آج بھارت بند کا آہوان کیا گیا تھا بھارت مکتی مورچہ کی اور سے۔ اس کو ہم نے فالو کرتے ہوئے یہاں پہ سبھی ویپاری بندھوؤں سے سبھی سے نویدن کیا، اور نویدن کر کے ہم نے ان سے بولا اس چیز کے لیے کہ صاحب اس چیز کے لیے آج ایک دن کے لیے اپنا پرتشٹھان بند کریں، اور انہوں نے اپنی سہمتی کے ساتھ اپنے پرتشٹھان بند کیے ہیں، اور اس کالے قانون کا انہوں نے بڑھ چڑھ کر ہمارے ساتھ سہیوگ کرتے ہوئے اس کا ورودھ کیا ہے۔ اور باقی ہم دیش کے سبھی ناگرکوں سے یہ جو آج اسویدھا ہو رہی ہے اس کے لیے ہم معافی چاہتے ہیں، لیکن اس کالے قانون کو سبھی بدھی جیوی لوگ اور پڑھے لکھے لوگ اور جتنے بھی آج یہاں پہ مائنورٹی کے لوگ ہو گئے، ایس سی کے لوگ ہو گئے، اور سکھ سماج کے لوگ ہو گئے، کرسچن سماج کے لوگ ہو گئے، سبھی لوگوں نے ہمارا ساتھ دے کر اس بھارت بند کو سفل بنایا ہے، اور میں اسی لیے سبھی لوگوں کا دھنیہ واد دیتا ہوں اور آبھار پرکٹ کرتا ہوں۔ شاہد خان منصوری۔